بدعت جو ہے یہ شرک کا کفر کا پیامبر ہے, شرک کا دروازہ ہے, اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت ہے, اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت ہے. میں نے ابھی آیت پڑھی تھی, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. اس کی تفسیر میں امام مالک وغیرہ کا قول بھی پیش کیا کہ جو لوگ رسول کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں انہیں فتنے سے ڈرنا چاہیے. فتنے کا مطلب کیا ہے؟ حضرت امام احمد بن حنبل یہاں تشریح کرتے ہیں کہ فتنے سے مراد یہاں شرک ہے. جو سنت کی مخالفت کرے گا وہ بالآخر شرک میں پڑ جائے گا. آپ دیکھیے سنت کی مخالفت, حدیثوں کا انکار کرنے والے کہیں نہ کہیں شرک میں ملوث نظر آئیں گے. حضرت ابن مسعود کا جو واقعہ بتایا اس میں بھی بتایا کہ یہ لوگ بدعت کر رہے تھے, بعد میں جو ہے خارجیت اختیار کر لی, جو دین سے باہر نکل جانے والا راستہ ہے. تو فتنے کا کی تشریح امام احمد بن حنبل نے شرک سے کی, اور قرآن میں کئی جگہ فتنہ شرک کے معنی میں استعمال ہوا ہے. علامہ ابن کثیر نے مختلف مفسرین کے اقوال کی روشنی میں فتنے کی تشریح کی کہ دنیا کا عذاب, دنیا کی مصیبتیں. جو لوگ رسول کی سنت کی حکم کی مخالفت کرتے ہیں, بدعات کو اختیار کرتے ہیں, اللہ کا یہ نقصان اور بدعت کا ایک سب سے بڑا نقصان آج مسلمانوں کے پورے حالات صرف اس ایک آیت کے آئینے میں دیکھ لیجیے. رسول کی مخالفت جو لوگ کرتے ہیں انہیں فتنے سے ڈرنا چاہیے. حضرت ابن عباس نے کہا تھا اپنے شاگرد کو عروہ کو, جب انہوں نے کہا کہ آپ حج تمتع کی اجازت دیتے ہیں, ابوبکر اور عمر تو منع کرتے تھے, تو انہوں نے کہا یا عریہ, عروہ کو عریہ کہا غصے کی وجہ سے, عریہ میں تجھ سے یہ کہتا ہوں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اور تو کہتا ہے ابوبکر اور عمر نے فرمایا, یو شکو انتن سے لالئی گم حجارت میرا سما, قریب ہے کہ آسمان سے تم پر پتھر کی بارش ہو. اقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تقولون قال ابوبکر عمر, قریب ہے کہ آسمان سے پتھروں کی بارش ہو عذاب آئے, میں کہتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور تم کہتے ہو کیا اللہ اور اس کے ابوبکر عمر نے فرمایا. ابوبکر عمر کون ہے؟ اللہ کے رسول نے کہا میرے بعد میرے خلفائے راشدین کی اتباع کرنا, لیکن رسول کی مخالفت میں اگر ان کی بات نہیں مانے تو صحابی رسول کہہ رہے ہیں, کوئی آج کا مولوی نہیں کہہ رہا ہے, حضرت ابن عباس کہہ رہے ہیں ترجمان القرآن کہ آسمان سے پتھر کی بارش ہو سکتی ہے. آج مسلمانوں پہ کتنی بارشیں ہو رہی ہیں, پتھروں کی, سازشوں کی, ہتھیاروں کی, بموں کی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ وعید سن لے, جو رسول کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے فتنے سے, اور یصیبہم عذاب علیم, یا انہیں دردناک عذاب گھیر لے گا. دنیا میں فتنے آئیں گے, عذاب آئیں گے, مصیبتیں آئیں گی, پریشانی آئیں گے, دشمن مسلط ہوگا, دعائیں قبول نہیں ہوگی, آخرت میں دردناک عذاب ہوگا. بدعت کا یہ ایک نقصان, صرف یہ ایک نقصان کافی تھا